کینسر ہاسپٹل شیخ زاہد ہاسپٹل میں ہم بنانے جا رہے ہیں، یہ آپ کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے، یہ انشاءاللہ یہ بہت دیری کا مطالبہ رہا ہے بلوچستان میں، یہ ہم کرنے جا رہے ہیں، نئے اسکولز آپ کے لیے بنیں گے، شیلٹر لیس جو 8000 اسکولز ہیں ان میں سب میں جو سہولیات فراہمی کے لیے ہم بجٹ میں پیسے رکھ رہے ہیں، اور اس کے علاوہ بہت ساری انشاءاللہ خوشخبریاں آپ کو رہیں گے، آپ صوبائی حکومت آپ کا حکومت ہے، انشاءاللہ جتنے کلیکٹیو پبلک اور میگا پروجیکٹس انشاءاللہ ہم شروع کریں گے۔